ڈمپنگ گراؤنڈ کی وجہ سے بہت پریشانی ہے. جیسا کہ آپ نے دیکھا تھا پچھلے 2 سال پہلے یہاں پہ کیا حادثہ ہوا تھا, تو وہ اس طرف ہوا تھا, وہ اس طرف بھی ہو سکتا ہے. اس طرف بہت سے لوگ رہتے ہیں, اس کی وجہ سے جتنی اس کی گورنمنٹ نے ہائٹ دی تھی اس سے کافی زیادہ بڑھ چکا ہے. کے لیے ایم سی ڈی کو کہیں اور سے شفٹ کرنا چاہیے, پر ایم سی ڈی کا کوئی بھی رسپانس نہیں ہے اور ہم لوگ یہاں پہ بہت پریشان ہیں. اس سے بہت گندی گیس نکلتی ہے, اس میں آگ بھی لگتی رہتی ہے آئے دن, آپ دیکھ سکتے ہیں اس سے بہت پریشان ہیں ہم. بہت ہی پریشانیوں سے گزر رہے تھے, کافی دھول مٹی پھیلتی ہے اس سے, کافی سانس لینے میں بھی پریشانی ہوتی ہے لوگوں کو, اور بیماریاں کافی پھیل رہی ہیں اس سے, پانی کی بیماریاں, کافی دھول مٹی سے بیماریاں, اور گندگی بہت ہو رہی ہے اس کی وجہ سے.